दावत इस्लामी के माहौल को। माँ बाप के लिए भी तो सहूलत हो गई ना, खुद तरबियत करना मुश्किल था, आज लाइफ बड़ी बिजी है, अल्हम्दुलिल्लाह बच्चों के लिए दावत इस्लामी में मदरसतुल मदीना मौजूद, जामियतुल मदीना मौजूद, अल्हम्दुलिल्लाह बड़ों के लिए मौजूद, इस्लामी बहनों के लिए मौजूद, तो पूरी फैमिली के लिए मदनी चैनल मौजूद। इतने सारे टूल्स हैं हमारे पास, इतने सारे तरीके हैं कि अगर हमारा जहन बन जाए कि मुझे अपने आप को भी बचाना है, अपनी औलाद को भी बचाना है, अपनी फैमिली को भी सुधारना है, तो अल्लाह की रहमत से दावत इस्लामी का ये मदनी माहौल हमारे सामने है। तो बहरहाल इस वाक़े से हमें ये सबक मिलता है। अब सुभान अल्लाह, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की विलादत होती है, अल्लाह करीम ने कैसा मर्तबा दिया। आइए ज़रा गौसे आज़म का एक थोड़ा सा तारुफ भी सुन लें, ताकि हमें गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बायोग्राफी के बारे में पता होना चाहिए। आप जो है, आपका नाम अब्दुल कादिर, कुन्नियत अबू मुहम्मद है, मुहय्युद्दीन यानी दीन को जिंदा करने वाले, और गौसुस सकलैन यानी जिन्नों और इंसानों के गौस मददगार, ये आपके मशहूर अलकाब हैं। हुज़ूर गौसे आज़म 470 हिजरी को जीलान में पैदा हुए। आप 91 ईयर्स 91 साल आपकी उम्र मुबारक थी। 561 हिजरी में आपने दुनिया से पर्दा फरमाया। हुज़ूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वलियों के वली हैं, पीरों के पीर हैं, रोशन ज़मीर और सुल्तानुल औलिया हैं। जिस तरह आप रहमतुल्लाहि तआला अलैह विलायत में बहुत बुलंद मर्तबा रखते हैं, ये बहुत सारे लोगों को शायद नहीं पता। आपकी करामतें तो बड़ी बयान की जाती हैं, बेशक आप वलियों के वली हैं, मगर आप इल्म में भी बहुत ऊंचे मकाम के मालिक हैं। आप अपने ज़माने के सबसे बड़े मुफ्ती थे, बाकायदा फतवे भी लिखा करते थे और मदरसे में पढ़ाया भी करते थे। सुभान अल्लाह। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह की ज़िंदगी के 3 हिस्से हैं, ठीक है? नौजवान बैठे हैं, स्टूडेंट्स भी बैठे हैं, जरा गौर से सुनें। पहला हिस्सा आपकी विलादत से लेकर 18 साल तक का, जो आपका यंग एज, यूथ जिसको कहते हैं, पैदाइश से लेकर जो 18 साल तक था, आप इसमें अपने आबाई वतन जीलान में ही तशरीफ फरमा रहे। जो दूसरा हिस्सा था 18 साल से लेकर 51 साल तक, ये ऑल टुगेदर 33 साल मजीद बनते हैं। इस पे गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जीलान से बगदाद आ गए, बहुत इल्म दीन हासिल किया, खूब मुजाहिदात भी किए, जंगलों में तशरीफ ले जाते, तन्हाई में रहकर अल्लाह पाक की इबादत करते और फिक्र व जिक्र में मसरूफ रहा करते। अब फिर जो तीसरा हिस्सा है 51 साल से लेकर 91 साल तक, ये 40 साल बनते हैं, ये 40 ईयर्स का टाइम है। इसमें आपने बाकायदा दरसो बयान का सिलसिला शुरू किया, नेकी की दावत को आम किया, इल्म दीन की रोशनी फैलाई, हिदायत के चराग जलाए, लोगों को दीन हक की राह दिखाई, सुन्नतों को आम किया और हजारों भटके हुओं को सीधे रस्ते का मुसाफिर बना दिया। अच्छा, ये बड़ा कमाल का गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला की जिंदगी का एक यूं समझिए कि खूबसूरत सा जायजा है। जीलान में 18 साल जब हो गए ना, तो आपने अपनी वालिदा से कहा कि माँ जी, अब मैं बगदाद जाना चाहता हूँ और इल्म दीन हासिल करना चाहता हूँ। कैसे माँ बाप थे, पहले ही से तरबियत शानदार थी, नेक और पारसा तो पहले ही थे, बेटे को रोका नहीं। ये उन वालिदैन के लिए दर्स है कि बच्चा जब नेकी के रास्ते पे जाता है तो उसको रोकने लगते हैं। अरे बेटा, इतना दीन में ना जाओ, अभी से दाढ़ी कहाँ रखोगे, अभी से कहाँ तुम दीन के कामों में इतने आगे जा रहे हो, अभी तो जिंदगी गुजारनी है। बच्चा दीन की तरफ बढ़ता है। कैसे बदकिस्मत हैं वो माँ बाप जिनके दिल में तशवीश बढ़ती है। खुदा की कसम, दिल में खुशी बढ़नी चाहिए कि या अल्लाह, ये तेरी मेहरबानी कि आज के पुरफितन दौर में मेरा बच्चा सिनेमा नहीं मस्जिद की तरफ जा रहा है, शराब के अड्डे की तरफ नहीं मदनी काफले में जा रहा है, वो बेहयाई वाली किताबें नहीं दीन की किताबें पढ़ना चाह रहा है। अरे ऐसे माँ बाप को तो बच्चे की हौसला अफजाई करनी चाहिए। मगर हमारे पास ऐसे वाकयात आते हैं कि बच्चा नेक बनना चाहता है, माँ बाप दिल तोड़ रहे होते हैं, माँ बाप सख्ती कर रहे होते हैं। सुनो, आपकी माँ ने क्या कहा, का बेटा जरूर जाओ, मगर अब हमारी तुम्हारी मुलाकात महशर के मैदान में हो। क्योंकि उस जमाने में ट्रैवल होता था, लंबा ट्रैवल। माँ को पता था बट बेटा वापस आने से पहले मैं दुनिया से चली जाऊंगी, मगर कितनी बड़ी कुर्बानी थी। माँ ने नसीहत क्या की कि बेटा हर हाल में सच बोलना है। बेटा चला गया, कुछ पैसे भी दिए माँ ने, कुर्ते में सी कर। उस जमाने में तो काफले रोडों पे जाते थे, डाकू भी डाका मारते थे, तो पैसे 40 दिनार के करीब आपको आपके कपड़े के अंदर सी कर दे दिए। काफला जैसे ही आगे गया, कुछ रास्ते में रात हुई तो डाकुओं ने हमला कर दिया, सारे काफले के पैसे जो है वो छीन लिए। 18 साल के आप नौजवान थे, डाकुओं को उम्मीद तो नहीं थी कि इस नौजवान के पास कुछ पैसे होंगे, मगर किसी ने पूछ लिया, बताओ नौजवान तुम्हारे पास क्या है? आपने कहा 40 दिनार है। अच्छा 40 दिनार कहाँ है? कई कपड़े के अंदर छुपे हुए, सिले हुए। अजीब नौजवान है, पैसे भी बता रहा है, जगह भी बता रहा है कहाँ छुपा के रखे। सरदार को बुलाया कि सरदार, एक नौजवान अजीब सी बातें कर रहा है, कहता है कपड़े में पैसे छुपे हुए सिले हुए भी हैं। सरदार आया, कहा नौजवान कितने पैसे? का 40 दिनार है। कहाँ है? बोले लिबास में सिले हुए हैं। कहा नौजवान, लोग तो हमसे माल छुपाते हैं, तुम खुद ही बता रहे हो, क्या वजह है? अल्लाह अकबर। देखो, सच्चे की जबान से जब बात निकलती है तो कैसा असर रखती है। शेख अब्दुल कादिर जिलानी फरमाते हैं
کہ میری ماں نے بس مجھ سے ایک وعدہ لیا تھا کہ بیٹا ہر حال میں سچ بولنا. آپ نے سوال کیا، میں نے بتا دیا، پیسے ادھر پڑے ہوئے ہیں. اب مجھے ایک بات بتائیے، غوث اعظم نے کوئی بیان نہیں کیا ہے، کوئی روایتیں آیتیں نہیں سنائی، صرف آپ نے سچ بولا. اللہ اکبر. وہ سچی زبان سے جب وہ جملے نکلے نا تو وہ ڈاکوؤں کے سردار کے دل میں پیوست ہو گئے. وہ ڈاکوؤں کا سردار کہتا ہے، زاروں کتار رونے لگا، اپنے ساتھیوں سے کہتا ذرا دیکھو یہ نوجوان نے اپنی ماں سے ایک وعدہ کیا ہے، یہ اس وعدے کو پورا کر رہا ہے. ارے میں تو رب سے کیے ہوئے روز وعدے پامال کر رہا ہوں، میں قیامت کے دن اپنے رب کی بارگاہ میں کیا جواب دوں گا. ڈاکوؤں کا سردار رونے لگا، اپنے ڈکیتی سے توبہ کی، سارے قافلے والوں کا مال واپس کر دیا. ارے صرف شیخ عبد القادر جیلانی کا نہیں، پورے قافلے والوں کا مال سلامت رہ گیا. کیا سیکھنے کو ملا؟ سچ کو آنچ نہیں ہے. ہاں، لوگ کہتے ہیں آپ جھوٹ بولو تو ہی کام بنے گا. نہیں جناب، بنے گا نہیں، بگڑے گا. سچا جو ہے وہ اللہ کو بڑا پسند. سچائی یہ اولیاء کا طریقہ ہے، یہ نبی پاک کا طریقہ ہے. مجھے ایک بات بتاؤ نا، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے 40 سالہ زندگی جب گزاری تھی اور مکے کے لوگوں میں اب اعلان نبوت کا وقت آیا تھا، اس وقت میرے آقا صفا کی پہاڑی پر کھڑے ہو کر آپ نے ایک عظیم الشان اعلان کیا تھا، اے لوگوں بتاؤ میں کون ہوں. کیسا اعلان ہوتا ہے؟ یہ بڑا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے. اپنے ساتھ رہنے والوں کے سامنے یہ پوچھ لینا کہ مجھے بتاؤ میں کون ہوں، تو پھر لوگوں کو بڑی باتیں پتا ہوتی ہیں. مگر میرے آقا کی شان دیکھو، 40 سال ان خون خوار لوگوں کے درمیان رہے تھے، مگر سب کی زبان پر ایک ہی جواب تھا، آپ امین ہیں، آپ صادق ہیں، آپ امانت دار ہیں، آپ سچے ہیں. ایک بات تو بتاؤ، بے حد محبت ہے آقا سے، بڑی محبت ہے غوث اعظم سے. آقا امین ہیں، غوث پاک سچے ہیں، اور یہ نبی پاک کو ماننے والا غوث پاک کا دیوانہ کیسے جھوٹ بول دیتا ہے؟ اپنے بارے میں سوچو، کیسے فیضان ملے گا مصطفیٰ کریم علیہ السلام کا؟ کیسے غوث اعظم کی سچی غلامی کا دعویٰ کر سکتے ہیں ہم کہ اگر زبان پہ جھوٹ ہے تو؟ یاد رکھیے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، ہمیں صرف سچ بولنا ہے. ہمارے آقا تو وہ ہیں جن کے بارے میں بریلی کے تاجدار لکھتے ہیں نا، سچی بات سکھاتے یہ، سیدھی راہ چلاتے یہ ہیں. ارے سچی بات سکھانے والے آقا ہیں، اور نبی پاک کا غلام کہلانے والے کی زبان پہ جھوٹ. اچھا، جھوٹ بھی اب اتنا آ گیا ہے کہ پہلے تو لوگ کبھی کبھی جھوٹ بولتے تھے. لوگ بتاتے ہیں پہلے کبھی کبھی کوئی جھوٹ بولتا تھا، اب تو ایسا لگتا ہے کوئی کبھی کبھی سچ بولتا ہے. ہر بات میں جھوٹ، دوستوں کو ہنسانے کے لیے جھوٹ، کاروبار میں مال بیچنا ہے تو جھوٹ، مال خریدنا ہے تو جھوٹ، پیسے دینے نہیں ہے تو جھوٹ، ہر بات میں جھوٹ. مذاق بن گیا جھوٹ. لو اس کو کوئی بڑا گناہ سمجھتا ہی نہیں ہے. اللہ اکبر. روایتوں میں آتا ہے جب بندہ ایک جھوٹ بولتا ہے نا، اس کے منہ سے ایسی بدبو نکلتی ہے کہ اس کے منہ کی بو سے فرشتے 1 میل دور ہو جاتے ہیں. اب سوچو، جھوٹ بول بول کر فرشتے تو دور کر دیے ہیں، رحمت کے فرشتے تو ہو گئے دور. اب ہم کہتے ہیں گھر میں بیماری نہیں ختم ہوتی، پریشانی ختم نہیں ہوتی، برکت نہیں آتی، کاروبار میں کوئی فائدہ نہیں ہو رہا. ارے تم نے جھوٹ بول کر سارے رحمت کے فرشتے تو دور کر دیے. آؤ اے غوث پاک کے چاہنے والوں، اگر واقعی فیضان غوث حاصل کرنا ہے نا، واقعی 11ویں شریف کی برکتیں حاصل کرنی ہیں، تو آج ایک نیت کر کے جاؤ کہ آج کے بعد جھوٹ نہیں بولیں گے. نیت کر لیں انشاءاللہ، آج کے بعد جھوٹ نہیں بولیں گے انشاءاللہ، سچ بولیں گے. کبھی کبھی مشکل ہوتا ہے سچ بولنا، لیکن آپ یقین کریں جب آپ سچ بولتے ہیں نا تو کام سیدھا ہو جاتا ہے. مثال کے طور پہ مدرسے کے طلباء بھی بیٹھے، اسکول کالجز والے بھی بیٹھے ہوں گے، آفس میں جاب کرنے والے بھی بیٹھے ہیں. اب کسی دن آپ لیٹ ہو گئے، ٹھیک ہے، اب لیٹ ہونے پر کیا بہانہ ہوتا ہے؟ وہ ٹریفک جام تھا، فلاں پرابلم ہو گئی تھی، پیر میں تکلیف تھی، طبیعت ٹھیک نہیں تھی. اب قاری صاحب، استاد صاحب یا آفس والے تو مان گئے کہ آپ آدھا گھنٹہ کیوں لیٹ ہوئے ہیں. جھوٹ کا گناہ تو مل گیا نا، اور آپ جلدی اٹھنے والے بھی نہیں بنے، کیونکہ آپ کو پتا ہے جب لیٹ ہوں گا جھوٹ بول دوں گا. لیکن جس دن آپ نے کہا کہ میری آنکھ ہی لیٹ کھلی تھی، میں خود گھر سے دیر نکلا تھا، تو کیا ہوگا؟ چھوٹی سی یا تو سزا ملے گی یا تھوڑے پیسے کاٹ لیے جائیں گے سچ بولنے کی وجہ سے. لیکن فائدہ کیا ہوگا کہ اب آپ کل جلدی اٹھیں گے، آپ جھوٹ سے بھی بچ گئے، آپ کی روٹین بھی ٹھیک ہو گئی. اور ایک اور بات یاد رکھیں، جو جھوٹ بولتا ہے نا وہ ہمیشہ پریشان نظر آئے گا. ہاں، کتابوں میں لکھا ہے جھوٹ بولنے والے کے چہرے سے نور ختم ہو جاتا ہے. جھوٹ بولنے والا آپ کو مضطرب، ٹینشن میں، پریشان دکھے گا. سچ بولنے والا بڑا پرسکون دکھے، اس کے چہرے پہ نور ہوگا. اللہ اکبر. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب لوگوں کو اسلام کی دعوت دیتے تھے نا، تو کئی بار ایسا بھی ہوا کہ لوگ جب پیارے آقا کا چہرہ دیکھتے نا، کہتے یہ چہرہ کسی جھوٹے کا نہیں ہوتا، ایسا چہرہ جو کہتے ہیں سچ ہی کہتے ہیں. ہاں، جو سچ بولتا ہے نا، کام، کوائٹ، پرسکون، بڑا ریلیکس ملے گا آپ کو. اور اس کی وجہ بھی ہے، ایک وجہ بھی بتا دیتا ہوں. مثال کے طور پہ جس کی عادت ہی جھوٹ بولنے کی ہے، آپ سے ملا کہاں رہتے ہیں، مثال کے طور پہ کوئی بندہ کسی غریب علاقے میں رہتا ہے، کوئی نہ کوئی ایسا علاقہ ہوگا جو غریبوں کا علاقہ ہوگا. اب اس کو بتانا نہیں ہے میں وہاں رہتا ہوں، تو وہ کہے گا میں تو جناب کنال روڈ پہ رہتا ہوں. اچھا، اب بتایا اس کو گھر کہیں اور ہے، راستہ بتایا، علاقہ بتایا کوئی مہنگے علاقے کا. اب ساری زندگی یاد رکھنا پڑے گا کہ اس کو میں نے ایڈریس جو ہے نا کنال روڈ کا بتایا ہے. اب جب بھی پوچھے گا اس کو یہی بتانا پڑے گا. اچھا، دوسرا کہتا ہے کام کیا کرتے ہو، پتہ چلا کام ٹھیلا لگاتا ہے. حالانکہ ٹھیلا لگانا کوئی غلط بات نہیں، یہ رکشہ چلاتا ہے. کہا جناب میرا تو بہت بڑا بزنس ہے امپورٹ ایکسپورٹ کا. اچھا ماشاء اللہ. اس بیچارے کو کیا پتا، اب ساری زندگی یاد رکھنا پڑے گا کہ اس کو میں نے ٹھیلا ہی بتایا، اس کو امپورٹ کا بزنس بتایا. ٹھیک ہے، فائلیں سنبھالنی پڑتی ہیں اس کو اپنی خود ہی.
وہ نہیں آفس میں جاتے ہیں 2 دن بعد, بھائی کیوں نہیں آئے, 2 دن چھٹی ہوئی, وہ نانی کا انتقال ہو گیا تھا. حالانکہ نانی جان پہلے دنیا سے ابھی ہیں, موجود ہیں, لیکن اب ساری زندگی یاد رکھنا پڑے گا کہ آفس میں نانی مر چکی ہے, اب دوبارہ کہہ نہیں سکوں گا کہ نانی بیمار تھی. تو جو جھوٹا ہوگا نا, اس نے جھوٹ بولا ہوا ہوگا. اب جہاں جہاں اس نے جھوٹ بولا ہے, وہ ایک جھوٹ کو سنبھالنے کے لیے اس کو مزید جھوٹ بولنے پڑیں گے. سچے کو ٹینشن ہی کوئی نہیں ہے, جب پوچھیں بتا دوں گا کہاں رہتا ہوں, جب پوچھے صحیح بتاؤں گا کیا کام کرتا ہوں. جو چیز اپنے بارے میں بتانی ہے سچ بتائیں نا, آپ کو ٹینشن ہی نہیں ہوگی. جھوٹے کو ٹینشن ہوتی ہے. اللہ کرے آج یہ جھوٹ کی لعنت ہمارے اندر سے دور ہو جائے. اپنے بچوں کو بھی یہ حوصلہ دیا کرو. ہاں, اپنے بچوں کو کہہ دیں کہ بیٹا کوئی غلطی ہو گئی مجھے بتا دینا, جھوٹ مت بول. اور وہ غلطی کر کے سچ بولے نا, تو اس کو بہت زیادہ صدمات دیں. اس کو اتنا مت ڈانٹے کہ آئندہ پھر جھوٹ بولنے لگے. اس کو اس بات کی شاباش دے کہ چلو کم از کم تم نے سچ بات تو بتائی, تاکہ بچپن سے بچہ سچا بنے. غوث اعظم کی ماں نے کہا تھا بیٹا ہر حال میں سچ بولنا. آج ہم دانستہ یا غیر دانستہ اپنے بچوں کی خود ٹریننگ کر رہے ہیں جھوٹ بولنے کی. وہ کیسے؟ گھر میں فون آیا کسی کا, ابو نے کہا بیٹا ذرا کہہ دو ابو سو رہے ہیں. بیٹا دیکھ رہا ہے ابا جاگ رہے ہیں, مجھے کہہ رہے سو رہے ہیں. باہر دروازے پہ دستک ہوئی, کہا ابو گھر پہ نہیں ہے بتا کے آؤ. اچھا, اس میں کبھی کبھی چٹکلا بھی ہو جاتا ہے, وہ بچہ آ کر باہر بتاتا ہے ابو کہہ رہے ہیں ابو گھر پہ نہیں ہے. اب آپ بتائیں کہ آپ خود ہی جھوٹ بولنے کی ٹریننگ دے رہے ہیں, تو وہی بچہ بچپن میں یہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ جب مرضی جھوٹ بول لو, ابو بھی تو کہتے ہیں یہ نہ کرنا. خود بھی سچے بنے, اپنی اولاد کو بھی سچ سے. سچا اللہ کو پسند ہے, جھوٹا اللہ اکبر یہ اللہ کو پسند نہیں ہے. اللہ کرے کہ آج ہم اس برائی سے بچیں. اور الحمدللہ غوث اعظم کی تو باتیں اتنی ہیں, ساری رات باتیں کرتے رہیں, غوث پاک کے فضائل سناتے رہیں, آپ کے واقعات سناتے رہیں, آپ کی کرامتیں سناتے رہیں, تو ہماری راتیں تھوڑی پڑ سکتی ہیں. اللہ نے وہ مقام عطا فرمایا. 2-3 باتیں مزید غوث اعظم کے بارے میں جانتے ہیں, اور پھر بیان کو اختتام کی طرف لاتے ہیں. کہ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں افغانستان کے ایک صوبہ ہے نیمروز, ٹھیک ہے, وہاں کا جو بادشاہ تھا نا, اس نے ایک لیٹر بھیجا اور کہا حضور میں آپ کو کوئی جاگیر کا حصہ دینا چاہتا ہوں, تحفے میں آپ کو کوئی بہت بڑی زمین دینا چاہتا ہوں. اللہ اکبر, تاکہ آپ بھی میری طرح عیش و عشرت سے رہیں. اتنے بڑے اللہ کے ولی ہیں, میں آپ کی خدمت کرنا چاہتا ہوں. دیکھو اللہ والوں کی کیا شان ہوتی ہے, بڑی جاگیر آ رہی تھی. آپ نے کیا شاندار جواب دیا. آپ فرماتے ہیں کہ جو مجھے راتوں کو جاگ کر عبادت کرنے کی سلطنت حاصل ہے, حکومت ہے میرے پاس ایک سلطنت ہے, اور اس کا مزہ بڑا ہے, اور وہ رات جاگ کر رب کی عبادت کرنے کا مزہ ہے. تمہارے نیم روز کی جو قیمت ہے نا, تمہاری سلطنت کی قیمت میری نظر میں جو کے دانے کے برابر بھی نہیں. تختے سکندری پر وہ تھوکتے نہیں ہیں, تختے سکندری پر وہ تھوکتے نہیں ہیں. بستر لگا ہوا ہے جن کا تیری گلی میں, ان کا منگتا پاؤں سے سکرا دے وہ دنیا کا تاج, جس کی خاطر مر گئے ملعم رگڑ کر ایڑیاں. کیا بات ہے میرے غوث اعظم کی. اور اے قادریوں, اے غوث پاک کے چاہنے والوں, دیکھو زندگی کا اصول بنانا, دنیا کے مال کے پیچھے نہ جانا, دنیا کے مال کے لیے کسی کی چاپلوسی نہ کرنا, اللہ پر بھروسہ رکھنا, رب پر توکل کرنا, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں زندگی گزارنا. جو تمہارے نصیب میں ہے وہ تمہیں مل کر رہے گا. کچھ لوگ دنیا والوں کی چاپلوسی میں لگ کر اپنے دین کو برباد کرتے ہیں, علم دین ہوتے ہوئے بھی اپنے علم کو گویا بیچ آتے ہیں. ارے بریلی کے تاجدار نے بھی تو سکھایا تھا نا, کروں مدح اہل دول رضا. اے رضا, پیسے والوں کی مدح کروں مدح اہل دول رضا. پڑے اس بلا میں میری بلا, میں گدا ہوں اپنے کریم کا. میرا دین پارائے نہ نہیں, میرا دین روٹی کا ٹکڑا نہیں ہے کہ میں اس کے لیے پیسے والوں کی مدح سرائی کروں. اور یہی بات غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ کی سیرت سے سیکھنے کو ملتی ہے. غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے جب درس و بیان شروع کرنا چاہا, تو آپ یہ خود فرماتے ہیں کہ میں میرے بیداری کے عالم میں ظہر کی نماز سے پہلے حالت بیداری میں پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی. آپ نے فرمایا میرے بیٹے تم واض و نصیحت درس و بیان کیوں نہیں کرتے. میں نے عرض کی حضور میں ایک اجمی شخص ہوں. آپ عربی نہیں تھے نا, اجمی تھے. میں اجمی شخص ہوں, اور بغداد کے عربی اور ماہر لوگوں کے سامنے میں کیسے بیان کروں. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا منہ کھول. شیخ عبد القادر جیلانی کہتے ہیں میں نے اپنا منہ کھولا, میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے 7 مرتبہ اپنا لعاب دہن یعنی تھوک مبارک میرے منہ میں ڈال دی. فرمایا اب واز کرو, اب نیکی کی دعوت دو. غوث پاک فرماتے ظہر کے بعد مجھے اسلام کے چوتھے خلیفہ امیر المومنین مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کی زیارت نصیب ہوئی. آپ نے میرے منہ میں 6 بار اپنا لعاب دہن ڈالا. فرمایا اب واز کرو. اللہ اکبر. اب غوث پاک فرماتے میں نے بیان شروع کیا. اب بیان کی برکتیں کیسی ظاہر ہوئی. 40 سال تک آپ بیان کرتے رہے. ہفتے میں 3 دن بیان فرماتے. غوث پاک
बड़ा उलमा वाला लिबास पहनते, ऊंची जगह मिंबर पर बैठकर बयान फरमाते। शुरू में थोड़े लोग होते थे, आहिस्ता आहिस्ता हुजूम बढ़ता गया। अब लोग दूर दराज से घोड़ों, खच्चरों, ऊंटों पर सवार होकर आपका बयान सुनने आते। उस वक्त तकरीबन 70,000 लोगों का इज्तिमा होना शुरू हो गया। अल्लाह अकबर। अच्छा, गौसे पाक की एक और शान पता है क्या थी? 70,000 का मजमा होता था, सब तक आपकी आवाज पहुंच जाया कर। अच्छा, गौसे पाक शहजादे हजरत अब्दुल वहाब फरमाते हैं, गौसे पाक की महफिल में बड़े बड़े उलमा और मशाइख हाजिर होते थे। 400 बड़े उलमा तो ऐसे थे जो बाकायदा कलम कागज लेकर आपके इरशादात लिखा करते, नोट्स लिया करते। कई बार लोग आपकी महफिल में आकर तौबा करते, कलमा पढ़कर मुसलमान होते। गौसे पाक फरमाते, मेरे हाथ पर 5,000 से ज्यादा गैर मुस्लिमों ने इस्लाम कबूल किया। अब यहाँ फिर हमारे लिए दर्स है। कई इस्लामी भाई बयान में, दर्स में जी चुराते हैं। याद रखो, बयान मेरे आका का तरीका है, बयान ये सहाबा का तरीका है, बयान ये पीराने पीर का तरीका है। इखलास के साथ, अच्छी नीयतों के साथ दर्स व नसीहत का जो काम है, ये तो सादत मंदों का हिस्सा है। हमें नहीं मालूम हमारा बयान सुनकर कौन नेक बन जाए, किसको नमाज की तौफीक मिल जाए, कौन तौबा कर ले। हमें मालूम है हम गुनाहगार हैं, हमारे बयान में इखलास नहीं है। मगर बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि कोई सुनने वाला बख्शा जाता है और अल्लाह उसकी बरकत से सारे मजमे को बख्श दिया करता है, सारे इज्तिमा की मगफिरत हो जाती है। तो प्यारे इस्लामी भाइयों, अगर जब मौका मिले तो बयान से जी न चुराया करें, बयान करते रहा करें, दर्स देते रहा करें। ये वलियों का तरीका है, ये अल्लाह वालों का तरीका है। और दावत इस्लामी के प्यारे माहौल में हमें दर्स व बयान का मौका मिलता है। आप दावत इस्लामी के माहौल के करीब आएँ। अगर इस्लामी बहनें भी मुझे सुन रही हैं, आपको भी दर्स व बयान का मौका मिलता है। और इस्लामी भाइयों को तो माशाअल्लाह जब मदनी काफिले में जाएं तो दर्स का मौका, बयान का मौका, ऐलान का मौका, इलाकाई दौरा बराए नेकी की दावत का मौका, तो ये वो चीजें हैं जो वलियों का तरीका है, जो औलिया का तरीका है। और देखे ना मेरे आका को कितना पसंद है बयान करना। और गौसे पाक की शान तो देखो कि अपना लुआबे दहन भी उन्हें अता फरमा रहे हैं। तो अच्छी नीयतों के साथ दर्सो बयान का सिलसिला भी जारी रखें। गौसे पाक रदी अल्लाह तआला अन्हु की सीरत के बहुत सारे पहलू हैं, मगर आपकी सीरत का एक और बड़ा कमाल का पहलू, इतनी बड़ी शख्सियत, इतना जिसको कहें कि विलायत का मर्तबा है, मगर खौफे खुदा का आलम ये था। अल्लाह अकबर। एक बार हरम में काबा में आपको देखा गया कि आपने कंकरियों पर सर रखे और बारगाह इलाही में अर्ज की, ए रब्बे करीम मुझे बख्श दे, अगर मैं सजा का हकदार हूँ तो बरोज़े क़यामत मुझे अंधा उठाना, क्योंकि नेकूकार लोगों के सामने शर्मिंदा ना हो। कौन कह रहा है? यों के सरदार कहते, या अल्लाह क़यामत में मुझे शर्मिंदगी से बचाना, अंधा उठा लेना। और आज हम हैं, कोई फिक्र ही नहीं, ईमान आखिरत की फिक्र ही नहीं है, गुनाहों का अंबार है और आंखों में आंसू नहीं है। उनकी नेकियां कितनी, अल्लाह अकबर। गौसे आजम की इबादतों के बारे में आता है, 15 साल तक रोजाना रात में कुरान पाक खत्म किया करते। गौस पाक रोज एक कुरान खत्म करते। और कादरी कहलाने वाला पूरा साल कुरान ना पढ़े। सुनो, पीराने पीर रोजाना 1000 रकत तफल पढ़ा करते थे। और आज कहलाता तो गौस पाक का दीवाना है, फर्ज नमाज ही कजा कर रहा होता है। पूछो ना अपने आप से, ये क्या कर रहे हैं? ये कैसी गुलामी है औलिया किराम की? वो तिलावत करने वाले, वो सजदे करने वाले कई कई सालों तक इशा के वजू से फजर की नमाज अदा करते, और हम हैं ना इशा अदा करें ना फजर अदा करें। कैसे लोग हैं जिनकी नमाजें कजा हो रही? मुझे बताओ कैसे फैजान मिलेगा सैयदी गौसे आजम का और औलिया किराम का? आज कुछ बदल के जाना है, आज नियत करके जाना। अगर वाकई मोहब्बत है ना पीराने पीर से, अगर वाकई उनका फैजान लेना है, तो आज सारे नियत के इंशाअल्लाह आज के बाद हमारी कोई नमाज कजा नहीं होगी। ऐसा नहीं, ऐसा जोरदार नारा लगाएं शैतान इधर से दूर भाग जाए। आज के बाद हमारी कोई नमाज कजा नहीं होगी। रोजाना कुछ न कुछ कुरान की तिलावत जरूर करेंगे। रोजाना इंशाअल्लाह हम सुन्नतों पर अमल करेंगे। फिल्में ड्रामे नहीं देखेंगे, गाने बाजे नहीं सुनेंगे इंशाअल्लाह। अब ये नियतें तो हो गई, अब अगर अपनी नियतों पर इस्तिकामत चाहते हैं ना, परमानेंट बनना चाहते हैं, तो अब दावत इस्लामी के माहौल को थाम लीजिए। क्या प्यारा माहौल है, औलिया का